वालेकुम दोस्तों, जैसा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के हयात तैयबा के मुतालिक आपका और हमारा गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। उसी सिलसिले में आज हम गुफ्तगू करेंगे कि जैसा मैंने आपको कल बताया था कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की विलादत 1 आमुल फ़ील को हुई और 12 और 17 रबीउल अव्वल और 9 रबीउल अव्वल इन पर आपकी तारीखों पर बहस हुई। और अगर वो हिजरी के, क्योंकि हिजरी तो मौजूद नहीं था, अगर वो ईसवी के हिसाब से देखें तो अगस्त का महीना था और 570 ईस्वी में आपकी विलादत हुई। दोस्तों, विलादत के बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के बाद आपकी वालिदा ने आपको 9 दिन, 7 दिन और कहीं कहीं पर यह है कि आपको 3 दिन दूध पिलाया, जैसा तारीख में लिखा गया है। बहुत सारे हवालों के साथ ये लिखा गया है कि आपको 9 दिन दूध पिलाया गया, बहुत सारे हवालों के साथ ये लिखा गया है कि आपको 7 दिन और बहुत सारे तारीखों में आपको 3 दिन दूध पिलाया। इसके बाद जो नाम आता है वो नाम आता है सोबिया का, जो तारीख में लिखा गया है कि आपको एक खलील मुद्दत तक सोबिया ने दूध पिलाया। और उसी तारीख में यह बयान किया गया है कि सोबिया ने इससे पहले हमजा को भी दूध पिलाया। जनाबे हमजा, उनको भी इससे पहले आपने दूध पिलाया। इसके बाद जैसा तारीख में बयान किया गया है कि अरब में एक दस्तूर था कि जो रऊसा और शोरफा और जो बड़े लोग होते थे वो अपने बच्चों को, जो दूसरी खातून होती थीं जो बाई प्रोफेशन यही काम करती थीं, उनसे दूध पिलवाते थे। तो इसमें वाकया ये तहरीर किया गया है कि एक बार हलीमा सादिया, जनाब हलीमा सादिया मक्के तशरीफ़ लाईं उन दूसरी ख़वातीन के साथ जो ये काम अंजाम देती थीं। सब दूसरी औरतों को काम मिल गया, आपको काम नहीं मिला, तो ये जनाब अब्दुल मुत्तलिब के घर पहुँची और जनाब आमना से इन्होंने रुजू किया। उसके बाद जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने इनको इजाज़त दी और उसके बाद तहरीर ये होता है कि ये 4 साल जनाब हलीमा सादिया के यहाँ पर रहे। और जनाब हलीमा सादिया के बारे में यह बयान किया जाता है कि आप कबीला बनी हवाज़न, उसकी एक शाख है बनी साद बिन बकर, आपका वहाँ से ताल्लुक़ था। और जो आपके शौहर थे उनका नाम दिया हुआ है हारिस बिन अब्दुल गर्री। और ये वहाँ पर कुछ टाइम के बाद इनको वापस लेकर आती थी मदीने में, और ये उन अपने तमाम अजीज़ों से, माँ से, चचा से, इन सब से मिलते थे दादा से। उसके बाद ये वापस ले जाती थी। और तारीख में ये बयान किया गया है कि आपके 4 रज़ाई मतलब दूध के शरीक, रज़ाई भाई बहन थे, 1 भाई और 3 बहन। बेटे का नाम अब्दुल्ला और बेटियों का नाम हदीसा, हसीफा और एक का नाम शीमा। अब्दुल्ला और शीमा का इस्लाम कबूल करना तारीख में जो मौरख़ीन है उन्होंने लिखा है, अहले सुन्नत ने लिखा है। और जो दूसरी 2 बहनें हैं उनका इस्लाम लाना और ना लाना इस पर पर्दा है। ये तारीख के हवाले से कहीं साबित भी नहीं हुआ है और इसकी तरदीद भी नहीं की गई है। और जैसे मैंने बताया कि आपको सोबिया ने भी दूध पिलाया, जनाब सोबिया ने, तो आप उनसे मोहब्बत करते थे और खाना खिलाने के लिए आपको उम्मे ऐमन थी, जो आपको विरसे में मिली थी वालिद से, अपनी उम्मे ऐमन थी। इसके बाद तारीख में आगे लिखा गया है कि एक बार जब आपकी जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा से शादी हो गई तो जनाब हलीमा सादिया वहाँ आई और उन्होंने बयान किया कि खैर साली है और ये है और परेशानी है। तो आपने
جناب خدیجہ نے ان کو 100 اونٹ 100 بکریاں اور یہ دے کر انہیں رخصت کیا۔ اس کے علاوہ ایک واقعہ اور تحریر کیا جاتا ہے کہ جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا نے جناب صوبیہ کے لیے، کیونکہ وہ ابو لہب کی اس میں تھیں، کنیزی میں تھیں یا ان کی لونڈی تھیں، ان کو خریدنے کے لیے کئی بار ان سے بات چیت کے لیے آدمی بھیجے اور کہلایا کہ آپ اسے ہمارے ہاتھ بھیج دو، لیکن انہوں نے اس کو نہیں بیچا۔ اور بعد میں تاریخ میں لکھا ہے کہ ہجرت کے بعد جب آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے آئے تو اس وقت انہوں نے وہ آزاد کر دیا اس کو۔ یہ تاریخ کے حوالے سے ہے یہ۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ میں جو یہ بات کہتا ہوں یہ مورخین میں اہل تشیع مورخین بھی ہیں اور اہل سنت مورخین بھی ہیں۔ بہرحال یہ میں بتاتا ہوں، آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ اسے اور ڈیپلی آپ اس کی اسٹڈی کیجئے، ریسرچ کیجئے، تاکہ اور بہتر نتائج آپ کو ملے اس کے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ غزوہ خیبر کے بعد جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو آپ کو معلوم ہوا کہ صوبیہ اس دنیا میں نہیں رہی، تو آپ کو بہت افسوس ہوا۔ آپ نے پوچھا اس کے بیٹے کا کیا رہا، تو بتایا گیا کہ ان کا بیٹا تو اس سے قبل ہی انتقال کر چکا تھا، کیونکہ آپ جب مدینے میں رہیں تو رسول اکرم ان کا بڑا احترام کرتے تھے اور جو ان کی مدد کرتے رہتے تھے، روپے پیسے جو بھی اس زمانے کا حساب ہو اس حساب سے مدد کرتے رہتے تھے۔ اور حلیمہ سعدیہ کے بارے میں بہت سارے مورخین نے اور خاص کر کے سر سید احمد خان نے جو سیرت لکھی ہے، سیرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور مولانا شبلی صاحب نے اور بہت سارے مورخین نے، ابن سعد نے، ابو عبداللہ محمد ابن سعد بصری الہاشمی نے، انہوں نے بھی یہ تحریر کیا ہے کہ ایک بار آپ جناب حلیمہ سعدیہ نے اجازت مانگی آپ سے ملنے کی۔ آپ جب اندر تشریف لے گئیں، آپ کو اجازت ملی، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ردا اتار کر بچھائی اور آپ کو اس پر بٹھایا احتراما۔ اور ایسے ہی واقعہ یہ ہے کہ ایک بار ایک جنگ کے دوران جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس میں تشریف لے گئے تھے، تو شیمہ کو گرفتار کر لیا گیا، اور جب شیمہ کو گرفتار کر لیا گیا تو شیمہ نے کہا میں تمہارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہن ہوں، رضائی بہن ہوں۔ تو لوگ پکڑ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئے، اور وہ انہوں نے بہرحال ثابت کیا کہ میں آپ کی رضائی بہن ہوں، تو آپ نے ان کو بڑے عزت و احترام سے بٹھایا اور کہا کہ میرے پاس رکنا چاہو تو میرے پاس رک جاؤ، اور اگر آپ واپس جانا چاہتی ہو تو میں واپس آپ کو بنی سعد پہنچا دیتا ہوں۔ تو بنی سعد کے لوگوں نے تحریر کیا ہے یہ، جو ان کے ایک مورخ ہیں، انہوں نے کہ جب آپ نے ان کو بھیجا تو ایک غلام اور ایک لونڈی دی اور اونٹ دیے، اور بعد میں اس غلام کی شادی ہوئی لیکن وہ لاولد رہے۔ اور اسی حوالے سے آگے گفتگو یہ ہوتی ہے کہ جناب حلیمہ سعدیہ کا اسلام لانا، کہ آپ نے اسلام قبول کیا یا نہیں کیا۔ تو اس میں ایک مورخ نے لکھا ہے کہ جو اعلان نبوت ہے، بعثت ہے، اس سے قبل ہی جناب حلیمہ سعدیہ اس دنیا سے رخصت ہو گئی، لیکن اور دوسرے مورخین اس بات سے اتفاق نہیں کرتے، وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، آپ نے اسلام قبول کیا۔ یہ ایک تاریخی بحث ہے۔ اور جناب حلیمہ سعدیہ کے جو شوہر حارث بن عبد الغری، ان کے بارے میں بھی یہ ہے کہ وہ ملے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اعلان نبوت کے بعد، اور انہوں نے آپ سے بات چیت کی، اور اس کے بعد آپ مشرف و اسلام ہوئے۔ دوستو، یہ ہماری بات چیت کا سلسلہ انشاءاللہ جاری رہے گا، اور یہ تاریخ کے حوالوں سے ہے، کیونکہ مورخین میں اختلاف ہے تو پڑھنے والوں میں کے لیے ایک دشواری ہو جاتی ہے اور سمجھنا مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے آپ بھی تھوڑا سا اس پر غور کیجئے اور اس تاریخ پر ایک ریسرچ کیجئے، جن لوگوں کے پاس ٹائم ہو، اور اپنا کتابوں سے مطالعہ کیجئے، تاکہ آپ کو
اس بارے میں اور مثبت جانکاری پہنچتی رہے۔ باقی میری کوشش ہمیشہ یہ ہوتی ہے کہ میں آپ لوگوں تک وہ جانکاری پہنچاؤں جو بہترین ذرائع سے اور معتبر ذرائع سے ہو۔ اور میں پھر آپ سے کہوں گا کہ اگر آپ کو یہ میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو پلیز آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ السلام علیکم۔